नादरीन ग्रामी, आप सोच समझ के इलाज कीजिएगा। बाखुदा ये 8 दिन में आदमी की आंखें और वजूद सफ़ेद हो जाता है। जी अस्सलाम वालेकुम नादरीन ग्रामी, सेहत और तंदरुस्ती की दुआ के साथ मैं साहबजादा हकीम मियां रशीदुर रहमान आपसे मुखातिब हूँ। तो नादरीन ग्रामी, आज हमने मौजू लिया है यरकान का। तो नादरीन ग्रामी, जैसे हमारे अज़ाए रईसा 3 हैं, दिल, दिमाग और जिगर, ये हमारे अज़ाए रईसा हैं और ये हमारी ज़िंदगी को जला देते हैं और इन्हीं से हमारी ज़िंदगी वाबस्ता है, दिल से, दिमाग से और जिगर से। इनमें से एक भी चीज़ आप अलहदा कर दें तो इंसान ज़िंदा नहीं रह सकता। तो नाज़रीन ग्रामी, बाकी मादा जो हमारे अज़ा हैं वो हमारे सहारे हैं। जैसे कि ये बाजू है चीज़ पकड़ने के लिए, अगर किसी का बाजू काट दिया जाए तो वो चीज़ तो नहीं पकड़ सकता लेकिन ज़िंदा ज़रूर रहेगा। तो नाज़रीन ग्रामी, ये हमारे 3 अज़ाए रईसा, दिल, दिमाग और जिगर। और जो मैंने आज मौजू लिया है वो हमने लिया है यरकान का। तो नाज़रीन ग्रामी, यरकान भी 3 किस्म के हैं। असाबी यरकान, जिसमें खून की शदीद कमी आ जाती है। उज़लाती यरकान, जिसे हम यरकान असवद यानी काला यरकान कहते हैं। और सफरावी, जिसे हम पीला कहते हैं। तो नाज़रीन ग्रामी, याद रखिएगा, जो ये इंग्लिश मेडिसिन वाले हैं ये हेपाटाइटिस ABCD ये करके ना आदमी को पजल करते हैं। यरकान सिर्फ एक ही है, वो भी उदलाती असाबी तहरीक कीमियाई में। अगर कोई हुक्मा ये कहते हैं कि A और है, B और है, C और है, D और है, तो ये मैं तो नहीं कोई कुछ कह सकता, इसे मैं गलत ही कहूँगा। यरकान सिर्फ उदलाती असाबी तहरीक की शिद्दत से हुआ करता है, यानी खुश्की, सर्दी से। तो नाज़रीन ग्रामी, आज हमने मौजू पहले लिया है यरकान गर्मी से, सफरावी यरकान यानी पीला यरकान। तो नाज़रीन ग्रामी, ये पीला यरकान जो है ये बहुत कम होता है, क्योंकि आजकल गर्मी नहीं है, किसी इंसान में भी गर्मी नहीं पाई जाती। तो हकीम, हमारे जो हकीम हजरात हैं वो जाते हैं, नवज़ पढ़ते हैं, सभी को कहते हैं तेरे जिगर मसाने में गर्मी है। तो नाज़रीन ग्रामी, याद रखिएगा, जिगर भी गर्म जगह पे है और मसाना भी गर्म जगह। जिगर और मसाना गर्म जगह पे है। अगर हमारे अंदर हरारत ना हो तो हमारी ज़िंदगी नहीं है। जैसे पलटना, झपटना, झपट कर पलटना, लहू गर्म रखने का है एक बहाना। तो नाज़रीन ग्रामी, जो हमारी मशीनी तहरीक है वो उतना ही सफरा अंदर रखती है जितने हमारी बॉडी को ज़रूरत होती है। और जब इसकी कीमियाई तहरीक, जिसमें मादा जमा होता खारिज नहीं होता, तो इसमें नाज़रीन ग्रामी यरकान सफरावी यरकान हो जाता है। तो जब आप नब्ज़ देखेंगे, ऐसे नब्ज़ देखेंगे तो नब्ज़ 3 उंगलियों तक होगी, स्टोक सख्त होंगे, चेहरा पीलाहट में होगा, पेशाब में जलन होगी, घबराहट होगी, मरोड़ आएंगे। तो नाज़रीन ग्रामी, जो पेशाब है वो पीला होगा, यानी उसमें पलाहट जो है वो 70% होगी और सुर्खी जो है वो 30% होगी। वो होगा पीला पीला सुर्खी में, तो साथ जलन होगी, घबराहट होगी। तो नाज़रीन ग्रामी, इसका इलाज बहुत आसान है। और अव्वल तो पीला यरकान होता ही बहुत कम है, चूँकि मेरा ये 32 और 34 साल का अरसा है मुझे तिब करते हुए। मैंने सिर्फ 4 मरीज़ों का इलाज किया है, सिर्फ 4 मरीज़ों का। मेरे पास 4 मरीज़ आए हैं। चूँकि पीला यरकान बहुत कम है, आजकल यरकान है काला या बादी वाला यरकान। तो नाज़रीन ग्रामी, ये हमारी उदलात जिगर की कीमियाई तहरीक जब सफरा स्टोर हो जाता है तो नाज़रीन ग्रामी ये आर्जा जो है ये लाक हो जाता है। तो नाज़रीन ग्रामी, आप सोच समझ के इलाज कीजिएगा। बाखुदा ये 8 दिन में आदमी की आंखें और वजूद सफ़ेद हो जाता है। अगर मुआलिज लायक हो, अगर मुआलिज ये कहे
کہ آپ نے ٹھنڈی ٹھنڈی چیزیں کھانی ہیں، تو ناظرین گرامی یاد رکھیے گا آپ کا علاج کبھی بھی نہیں ہوگا، چونکہ جب ہم کسی برتن میں کوئی چیز پکاتے ہیں تو تھندا وغیرہ لگا ہوا ہوتا ہے، آپ ٹھنڈے پانی سے دھوئیں گے تو وہ مزید چپکے گا، اگر گرم سے دھوئیں گے تو وہ صاف ہو جائے گا۔ تو اسی طرح یاد رکھیے گا، آپ نے اس صفرا کی کیمیائی تحریک کو مشینی تحریک کرنا ہے، تو انشاءاللہ العزیز آپ فوراً کامیاب ہو جائیں گے۔ اسی طرح میں نے سیالکوٹ میں ایک مطلب مریض کا علاج کیا جسے 8 دن ہوئے تھے، اسے رفع حاجت نہیں ہوئی تھی، ڈاکٹروں نے جواب دے دیا تھا۔ ان کا ایک عزیز میرا دوست تھا، تو وہ میرے پاس آیا، وہ مجھے لے گیا، تو وہ مریض تھا، اس کا جو یہ پیٹ ہے وہ اوپر کو ایسے چھاتی کی طرف آیا ہوا تھا اور بہت تنگی سے وہ سانس لے رہا تھا۔ یاد رکھیے گا ناظرین گرامی، جب آپ علاج کرتے ہیں اللہ سے مدد چاہتے ہیں تو اللہ مدد فراہم کرتا ہے۔ تو آپ نے یہ نہیں کرنا کہ اس نے کیا آپ بھی کریں، ایسا نہیں ہے۔ ناظرین گرامی، میں نے 1 پاؤ گائے کا گھی لیا اور 1 پاؤ دودھ گائے کا نیم گرم کر کے شہد ڈال کے میں نے اسے پلا دیا۔ ٹھیک آدھے گھنٹے کے بعد اسے کھل کر رفع حاجت ہوئی۔ تو ناظرین گرامی، جس طرح میں نے ان کا علاج کیا، میں وہی طریقہ آپ کو بتانے لگا ہوں، کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ بھائی جان لیوا ہے ہی نہیں، یہ جان لیوا نہیں ہے، بشرط یہ کہ اگر معالج اچھا مل جائے۔ معالج تو ایسے ہیں جو کہتے ہیں بھائی مشروبات پئیں، بدوری شربت پئیں، گنے کا رس پئیں اور ٹھنڈی ٹھنڈی چیزیں کھائیں، کچی لسی پئیں، تو بھائی ایسے علاج نہیں ہوتا۔ یا ٹھنڈی چیزیں پینے سے یا کھانے سے بھائی علاج لمبا ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین گرامی، آپ نے خوراک دینی ہے 5 نمبر اور کبھی کبھار 6 نمبر، اور 1 نمبر آپ نے نہیں دینی۔ 1 نمبر اس وقت آپ نے شروع کرنی ہے جب مریض کو آرام آنا شروع ہو جائے۔ تو ناظرین گرامی، بہت مختصر سا اس کا علاج ہے، یعنی کنٹرول جو ہے وہ 8 دن میں ہو جاتا ہے، اور جو بیماری ہے وہ 1 ماہ میں ہمیشہ کے لیے دفع ہو جاتی ہے، واپس لوٹ کے نہیں آتی۔ تو ناظرین گرامی، میں آپ کو اس کا نسخہ بتاتا ہوں، اور ساتھ اس کا جو شاندہ ہے وہ بھی آپ نے استعمال کرنا ہے۔ شربت مشروبات وغیرہ سے پرہیز کیجئے گا، تبھی یہ مرض کو آرام آئے گا، ادروائز نہیں آئے گا۔ تو ناظرین گرامی، اس کا نسخہ کچھ یوں ہے، آپ نے ریمند اثارہ لینی ہے 1 تولہ، لیکن 1 نمبر اچھی پھٹکڑی سوختہ، یعنی پھلا کی ہوئی پھٹکڑی 3 تولے۔ تو ناظرین گرامی، آپ نے اس کا سفوف کر لینا ہے، 1 رتی سے 1 ماشے تک 4 بار دن میں آپ نے دینا ہے، اور آپ نے قہوہ دینا سرفو کا 4 ماشے، کالی مرچ 1 ماشا کوٹ کر جو شاندہ بنائیں، اور یہ نیم گرم آپ لائیں۔ اس سے پیشاب کی رکاوٹ، سوزش اور بعض اوقات پیلے رنگ کی پیپ آنی شروع ہو جاتی ہے، ان سب کو آرام آ جائے گا۔ تو ناظرین گرامی، دوسرا نسخہ جو ہے، کلمی شورا 6 ماشے، گند کاملہ سار 3 تولے، اور شلکا ریٹھا یہ آپ نے لینا 1 تولہ۔ آپ نے درمیانہ کیپسول بھر لینا ہے، 1 کیپسول صبح دوپہر شام۔ تو یاد رکھیے گا ناظرین گرامی، یہ پہلے والا جو نسخہ ہے نا، یہ آپ نے 1-2 دن زیادہ دینا ہے تاکہ اسے کھل کر رفع حاجت ہو جائے۔ جب اس کی مشینی تحریک جاری ہو جائے تو سمجھے وہ آدمی بچ گیا۔ تو ناظرین گرامی، یہ تھا پیلا یرکان جو گدی طریق یعنی گرمی سے ہوتا ہے۔ تو ناظرین گرامی، اگر آپ سمجھ کے اس کا علاج کیجئے گا تو انشاءاللہ العزیز 8 دن کے اندر مکمل نہیں، آدمی کا رنگ جو ہے وہ بھی سرخ ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور وہ کھانا بھی کھانا شروع کر دیتا ہے۔ تو یاد ناظرین گرامی، یاد رکھیے گا، ٹھنڈی چیز، مشروبات، برف ڈال کے کوئی چیز نہ دیجیے گا، کچی لسی نہ دیجیے گا، یہ یاد رکھیے گا۔
جب آپ ٹھنڈی زیادہ ٹھنڈی چیزیں دیں گے تو یہ جم جائے گا، یہ کبھی نہیں مطلب ختم ہو۔ 5 نمبر اور 6 نمبر آپ نے خوراکیں دینی ہیں۔ 1 نمبر جو خوراک ہے وہ آپ نے اس وقت دینی ہے جب آرام آنا شروع ہو جائے۔ تو یہ تھا ناظرین گرامی صفراوی یعنی پیلے یرغان کا علاج۔ تو ناظرین آپ اپنا، اپنے اڑوس پڑوس، اپنے بچوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔